کس طرف سے کدھر سے آئیے گا. اصل میں تذکرہ اور اصل میں پرسہ امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف, جہاں تک یہ مصرے گوش گزار ہو رہے ہیں, ادبا تشریف فرما ہے منزل لکھ نبی صاحب کے, بڑے یہ مارکۃ العرا مصرے ہیں. اور میں آپ کا گوش گزار کرتا ہوں, خصوص طور سے قبلہ دیکھیے گا رضوان بھائی, کہ کس طرف سے کدھر سے آئیے گا, کون سی رہ گزر سے آئیے گا, ذرے ذرے میں دفن ہے خاک دل, ہم ملیں گے جدھر سے آئیے گا, ہم ملیں گے جدھر سے آئیے گا. آپ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. آپ کے شاعر مہمان شاعر تشریف لا رہے ہیں, باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائے. قبلہ علی رضا صاحب سے التماس کی جاتی ہے آپ ادھر علماء عزی وقار کی صفوں میں تشریف لے آئیں. آپ کے مہمان شاعر ہلال نقوی صاحب, نیر مجیدی صاحب, اعجاز زیدی صاحب, شاید اعظمی صاحب, تجسس اعجازی صاحب تشریف لا رہے ہیں. یہ سبھی معتبر شعرا, بس اب آپ ہوں گے اور آپ کے یہ شعرا ہوں گے, آپ کی سماعتیں ہوں گی, لیکن اس شرط کے ساتھ ابو ذر بھائی ذرا یہ ان کی ماشاءاللہ کیفیتیں اور روحانیتیں آپ کے کیمرے کے ذریعے تاکہ دنیا سوچے سمجھے اور اس عبادت سے مستفیض ہو, لیکن آپ سے اس شرط کے ساتھ کہ کشتی کا ذمہ دار فقط نہ خدا نہیں, کشتی میں بیٹھنے کا سلیقہ بھی چاہیے. ہاں آپ اسی اعتبار سے آپ سماعت کرتے رہیں, سنتے رہیں, داد و تحسین سے نوازتے رہیں. محترم وفا بو ترابی صاحب سے التماس کی جاتی ہے, بہترین لب و لہجے کے شاعر, ماشاءاللہ اچھی آواز کے مالک جناب وفا بو ترابی صاحب تشریف لا رہے ہیں. آپ باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں. مطلع حضری خدمت ہے, سماعت فرمائے حضرات. اے اہل ولاپا سب جو مستقبل میں ہے, ہے اہل ولاپا سب جو مستقبل میں ہے, ہم سے نہ پوچھے کوئی کہ کیا ہمارے دل میں ہے, ہے آیا اہل ولاپا سب جو مستقبل میں ہے, جلوے نور علی سے فیض ہم پاتے رہے, جلوے نور علی سے فیض ہم پاتے رہے, درمیاں آدم کا پتلا جیسے آب و گل میں ہے, ہے آیا اہل ولاپا سب جو مستقبل میں ہے. بطور خاص حضرات یہ شعر سماعت فرمائے. کہہ رہے ہیں خامنائی لے کے تسبیح ہاتھ میں, کہہ رہے ہیں خامنائی لے کے تسبیح ہاتھ میں, ہم بھی دیکھیں زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے, ہم بھی دیکھیں زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے, معجزے مشکل کشا کے دیکھنا ہے گر جسے, معجزے مشکل کشا کے دیکھنا ہے گر جسے, یا علی دل سے کہے جو بھی بشر مشکل میں ہے,
پہ جو بھی مستقبل میں ہے، کیوں نہ بھیجیں لعنتیں مولا کے قاتل پر بھلا، کیوں نہ بھیجیں لعنتیں مولا کے قاتل پر بھلا، چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، اٹھے غدیر خم میں دستے مصطفیٰ پہ مرتضیٰ، تھے غدیر خم میں دستے مرتضیٰ پہ، تھے غدیر خم میں دستے مصطفیٰ پہ مرتضیٰ، چودھویں کا چاند جیسے ذوف شاں محفل میں ہے، ہے آیا اہل ولا پا سب جو مستقبل میں ہے، ذکر شاہ لا فتح کھلتا ہے کھلتا رہے گا، اس لیے ذکر شاہ لا فتح کھلتا رہے گا، بس اسے بغض حیدر کا لہو جو پے کرے باطل میں ہے، اور درس لے کر می سمی کردار سے لکھتے رہو، درس لے کر می سمی کردار سے لکھتے رہو، عشق حیدر اے وفا معراج کی منزل میں ہے۔